Var Muhammed, Ali Muhammed. Salallahu A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi الصلاة على أهلها وبعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد وقوله الحق: يوم ندعو كل أناس درود اس انداز سے پڑھیے کہ پڑھنے کو طبیعت چاہنے لگے. توجہ ہے، بات شروع کی جائے. گزشتہ مجالس میں جز اور کل دونوں کو دو علیحدہ علیحدہ میزان میں رکھ کر ہم نے دیکھا کہ امامت کیا ہے. امام اپنی جگہ نہ بھی چھوڑے، شب محشر تک کے اسلاب کے نطفوں تک نظر پہنچتی ہے امام کی، نہ صرف پہنچتی ہے بلکہ اس کا تصرف بھی ہوتا ہے. موت و حیات پہ قادر ہوتا ہے امام. نبی کی طرح امام اللہ سے تجربہ کرواتا نہیں بلکہ اللہ کی مشیت کا عامل و فاعل خود امام ہوتا ہے، جیسا کہ حضرت ابراہیم سے کہا گیا کہ تم خود ذبح کرو، خود بلاؤ، تاکہ زمانے کو پتہ چلے کہ امام مشاہدے کا محتاج نہیں بلکہ میری مشیت کا ترجمان ہوتا ہے. مہربانی آپ کی، میں نے کبھی رشوت میں نعرہ نہیں مانگا. دل چیر کے ہتھیلی پہ آئے گا تو بولیں گے، نہیں تو نعرے معاف کیے. آگ کو نہ صرف اپنی ذات پر بلکہ اپنے چاہنے والوں پر بھی سرد کر دیتا ہے امام. چاہنے والا چاہے مشرک و کافر کی اولاد کیوں نہ ہو، اور ہر امام اپنے ہر ماموم کو منفعت پہنچائے گا جس قدر اس کی امامت میں وسعت ہے. سمجھ میں آ گئی باتیں؟ یہ نقوی صاحب کی بلا اس وقت تک کی امامت تھی. اقتدار موت و حیات، تصرف ماضی و حال و استقبال، طبیعتوں میں تبدیلی پیدا کر دینا جیسا کہ آگ میں پھول کھلانا، یہ امامت. یہ تمام چیزیں اگر میرے سامعین کے ذہن میں ہوں تو ایک جملہ لکھنے کے لیے دے رہا ہوں، لوح دل پہ لکھ لیجئے. منبر کوفہ سے خطیب منبر سلونی نے فرمایا: لوگو، ظاہری امامت و باطنی غیب منی لا یدرک. فرمایا جو کچھ امامت کی تعریفیں تم تک پہنچ چکی ہیں تو یاد رکھ لو میرا ظاہر امامت ہے. اللہ
ना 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 ना, थोड़े लोग समझिए। गजनफर का जाहिर तुम जैसा है। गजनफर के बातिन में इल्म है, जाहिर में नहीं। अल्लाह, अब अगर दरीचे बंद हैं तो खोल लो ताकि मैं आके लफ्ज रख दूं खाना इदराक में। जाहिर तुम जैसा, मेरा बातिन साहिब इल्म है। तो अली फरमाते हैं जाहिरी इमामतुन, जो कुछ इमामत है वो मेरा बातिन नहीं, मेरे जाहिर का नाम इमामत है। अल्लाह, बातिन तो मौला आपका बातिन क्या है? इधर वालों ने नारा इसलिए नहीं लगाया कि वो आपका बातिन पूछना चाहते हैं। फरमाया बातिनी गैबुन मनीयुन लाओ युद्रक। फरमाया मेरा बातिन वो गैब है कि जहां तक पहुंचा जा सकता ही नहीं। समझ में आ गई ये बात दोस्तों? हाँ, अपने कल के बयान की तकमील के लिए मैं पहले तमहीदन कुछ दो चार बातें करना चाह रहा था। बातिनी गैबुन, मेरा बातिन गैब है। कैसा? मनीयुन ममनू गैब, लाओ युद्रक, पहुंचा जा ही नहीं सकता वहां तक। ना, मैं जंगल में तो नहीं बोल रहा। अली कहते हैं मेरा बातिन वो ममनुआ गैब है कि जिसका इदराक मुमकिन ही नहीं। तो अब पूछो मस्जिद के मेढकों से, लाओ यालमुल गैब इल्लल्लाह, गैब अल्लाह के सिवा कोई नहीं जानता। वो पर्दे के पीछे की बात नहीं, अल्लाह कहना चाह रहा है अली को मेरे सिवा कोई नहीं जानता। समझ में आई बात? ये है वो गैब जिसे अल्लाह के सिवा कोई नहीं जानता। आइंदा ये बकवास न करना कि अली गैब नहीं जानते। क्योंकि अगर तुमने ये कहा तो गोया तुमने ये फतवा दिया कि अली खुद को नहीं जानते। अल्लाह अकबर। अब मैं बिस्मिल्लाह जीते रहो, मैं राजी हूं तुमसे, मेरा अल्लाह मेरा मौला तुमसे राजी हो। अब कहो तो बस करूं। ये आज तक जवार शाह मुझे माशाल्लाह की समझ नहीं आएगी, माशाल्लाह की मानी क्या होते हैं। क्योंकि मैंने कहा ना अगर आप कहें तो बस करूं, आपने कहा माशाल्लाह।
کل کہاں چھوڑا تھا بیان کو ہم نے؟ جی شاکر بھائی ادھر آواز نہیں ہے. یاد ہے آپ کو؟ آ رہی ہے اب؟ تم بتاؤ آکر رضا کل بات کہاں چھوڑی گئی تھی؟ جی بسم اللہ میں تعمیل ارشاد کر رہا ہوں حضور. پانچ ابو ذر نے تو بجوا لی حضرت سلمان سے, اب سلمان کی باری ہے. اللہ اللہ اکبر. اور نقوی صاحب کہنے کو پانچ ہیں, حقیقت میں دس ہیں. ہاں یہ آپ کے مزاجوں پر ہے کہ آپ پانچ سنتے ہیں یا دس کی دس سنتے ہیں. نہیں یہ وقت سے پہلے نہیں, بعد میں بتائیے گا. آپ کے مزاج پوچھوں گا کہ طبیعت بوجھ برداشت کر رہی ہے یا نہیں. ابو ذر نے کہا واہ سلمان کیا بات ہے, دیر نہیں لگائی چٹکیوں میں تو نے, میری پہیلیاں حل کر دیں, اب تو پوچھ. سلمان نے کہا سنبھل. اب یہ بھی ذہنوں میں رہے میرے محترم سامعین کہ سلمان اور ابو ذر کے ایمان میں صرف ایک درجے کا فرق ہے. جی تو ہم پتہ نہیں ایک درجے پر بھی ہیں یا نہیں. اور دعویٰ ہے علی کو سمجھنے کا. ہاں سلمان بھائی پوچھئے. کہا میرے تو سیدھے سیدھے سوال ہیں تم سے, میں تمہیں کوئی چکر میں نہیں ڈالنا چاہتا. حال یموتو او یقتل الشیطان فی آخر الزمان قال یکون کما شاء اللہ الرحمن. سلمان نے کہا مجھے اتنا بتا کہ آخری زمانے میں, کیونکہ اللہ نے شیطان کو وقت معلوم کی مہلت دے رکھی ہے, تو جب وہ مہلت ختم ہوگی شیطان کو موت آئے گی یا قتل ہوگا؟ موت آئے گی یا قتل ہوگا؟ ابو ذر نے کہا یکون کما شاء اللہ الرحمن, جیسا رحمان چاہے گا, جیسے اس کی مشیت ہوگی ویسا ہوگا, میں غیب نہیں جانتا. ہاں جاگتے رہنا جاگتے رہنا. سلمان نے کہا اچھا دوسری, اب جاگنا ہے آپ کو بھی, باہر والوں کو بھی, دائیں بائیں تمام دروازوں سے جو مجھے باہر بھی سامنے نظر آ رہے ہیں, سب کی نظریں میری طرف ہونی چاہیے, میری آنکھوں میں آنکھیں ڈالنا. اب عرش سے وزنی بات ہے جو سلمان پوچھنے لگا ہے. ہاں پہلے شاکر بھائی آیت پڑھ دوں. سورہ نجم میں شب معراج کا منظر بیان کر رہا ہے اللہ. ثم دنا فتدلا فقان قاب قوسین او ادنا. یہ تو طے ہے کہ دنا کی ضمیر ہے رسول کی طرف, کہ ادھر رسول آگے بڑھا قریب ہوا. فتدلہ پھر اس نے آگے بڑھ کے استقبال کیا, کس نے نام نہیں.
تو بس ایسے ہی غائب ضمیر کا ذکر ہے, اس نے استقبال کیا. تو اسی کو پہلی بنا ڈالا سلمان نے کہ ابو ذر یہ بتا, من تدلو اذ دنو صاحب المعراج قال تشریف اللہ من صانع الابراج. سلمان نے کہا کون بڑھا تھا آگے, کس نے استقبال کیا صاحب معراج کا جب وہ پردے کی طرف بڑھا. اب ذہن میرے سامنے ابو ذر ہے, شاکر رضوی اکرام امام غضنفر نہیں, ابو ذر ہے, کہہ رہا ہے تشریف اللہ من صانع الابراج. اللہ بدن تو نہیں رکھتا کہ آگے بڑھے گا, بس یہ اللہ نے اپنے مہمان کی عزت افزائی کے لیے ایسے کہہ دیا کہ گویا میں نے آگے بڑھ کے استقبال کیا. سلمان مسکرائے, چلو آگے چلو. من اخذ العہد من الارواح قال من جعل الارواح فی الاشباح. سلمان نے پوچھا روحوں سے وعدہ کس نے لیا, ایک دفعہ پھر سوچ لو, اگر تھک گئے ہو تو یہ کل بیان کر دوں گا. کس نے وعدہ لیا عالم زر میں, عالم ارواح میں روحوں سے؟ قال من جعل الارواح فی الاشباح, کہا جس نے جسموں میں جان ڈالی اسی نے وعدہ لیا. یعنی شاید بھائی اللہ نے لیا. سلمان مسکرائے کہ آگے چل اور آسان پہلی بوجھ. من الابن قبل الاب قال العجب ثم العجب بل الابن بلا اب. سلمان نے کہا وہ کون سا بیٹا ہے جو باپ سے بھی پہلے. من ابن الذی قبل الاب, کون ہے وہ بیٹا جو باپ سے قبل ہے, پہلے ہے. زید صاحب حیران ہو کے ابو ذر کہتے ہیں العجب ثم العجب, بڑی عجیب بات ہے, کتنی غلط پہیلی ہے تیری, ایسا تو ہو ہی نہیں سکتا. بل ابن بلا اب, ہاں باپ کے بغیر تو ایک بیٹا ہوا ہے. یعنی حضرت عیسیٰ, عیسیٰ کا باپ نہیں, وہ باپ کے بغیر ہے, وہ تو ہوا ہے, کوئی بیٹا باپ سے پہلے تو نہیں. سلمان نے کہا اچھا چھوڑ, افت فی بغیز امیر المومنین. اگر یہ اس سے بڑا تحفہ شاید میں نہ دے سکوں آپ کے سامنے ان کو. سلمان نے کہا اچھا فتویٰ دے اس بندے کے بارے میں جو علی سے دائمی بغض رکھتا ہے. فتوا دے فی بغیز امیر المومنین, علی سے بغض رکھنے والے کے لیے. جھٹ سے کہا ولد الحرام کما قال سید المرسلین. کہا جیسا کہ نبیوں کے سردار نے کہا ہے حرامی ہے, اور کیا ہو سکتا ہے. نہیں اب اندر والے باہر والے میری طرف دیکھو. سلمان نے ابا اٹھائی اور کہا زادک اللہ علما وفہما, اللہ تیرا علم بھی زیادہ کرے اور تجھے سمجھ بھی عطا کرے. نہ میں غیب نہیں جانتا, مجھے نہیں خبر تماشائی کون ہے, جواہر حقیقت کی جستجو میں کون آیا ہے, علی کی ذات میں کمی تلاش کرنے کی نیت کس کی ہے, اور اس کی دہلیز عظمت پہ سجدہ ریز ہونے کی نیت کس کی. جو علی کو جھکنے آ میری طرف دیکھے, بس جانے لگے سلمان
بلا تشبیہ. یہاں ہاتھ آیا ابو ذر کا, بھیا ایسے نہیں جانے دوں گا. تیرا یہ کہنا کہ اللہ میرا علم اور میری سمجھ زیادہ کرے, اس کا مطلب ہے تو میرے جوابوں سے مطمئن نہیں. راز کیا ہے؟ سلمان نے کہا اچھا اب ایسا ہے, تو ایک لمحے کو سلمان بن جا, میں ابو ذر بن جاتا ہوں, یہی پہیلیاں تو مجھ سے بجھوا, ان کا جواب بھی میں دوں گا. مگر شاکر رضوی, میں اس طرح تھکے ہوئے چہروں کو سامنے دیکھ کے پہیلیوں کے جواب ہرگز نہیں سنا سکتا. ادھر والے نہیں سننا چاہ رہے. اب یہ پہلیاں تو مجھ سے پوچھوا, پھر بیٹھ گئے آمنے سامنے. پوچھ, پہلی پہلی یاد ہے سلمان نے کیا پوچھا تھا؟ حل یموت ہو او یقتل الشیطان فی آخر الزمان, کہ آخری زمانے میں شیطان کو موت آئے گی یا قتل ہوگی. شاید بھائی یاد ہے ابو ذر نے کیا کہا تھا؟ جیسے اللہ چاہے گا. بس جو ہی ابو ذر نے پوچھا, سلمان نے مسکرا کے کہا بل یقتل بل یقین ول برہان و قاتل من قاتل فی مہد الصوبان. فرمایا یقین کر لے موت نہیں آئے گی شیطان کو, قتل ہوگا اور اس کا قاتل وہی ہے جس نے گہوارے میں سانپ کو چیرا. من قتل فی مہد الصوبان, جس نے اپنے گہوارے میں سانپ کو چیرا. وہی قاتل ہے شیطان کا. میں دلیل صاحب تفصیل سے بتاتا کہ کب کیوں کیسے, مگر میں نے آگے سفر کرنا ہے. ہاں اب دوسری پوچھ. بڑی بےتابی ہو گئی اب ابو ذر کو اکرام بھائی, ہاں اب ٹھک ٹھک سے پوچھنے لگا ہے کہ میں نے کیا کہا تھا, یہاں جواب کیا رہے ہیں. اب بڑی تیزی سے پوچھا, من تدلا اس دنا صاحب المعراج, نہیں نہیں یا علی میں دیکھوں گا تجھے شیعہ کے گھر پیدا ہونے کی وجہ سے کون مانتا ہے اور تجھے علی سمجھ کے کون تسلیم کرتا ہے. کہا جلدی بتا کون تھا وہ. جب صاحب معراج آگے بڑھا تو اس نے آگے بڑھ کے استقبال کیا. سلمان نے مسکرا کے کہا الذی حز الحسن وحمل الرتاج, فرمایا یہ وہ شخص ہے جس نے قلا جھنجھوڑا دروازہ پھینکا اور آج تک نہ آیا.
حضرات یوں کر کے بیٹھے ہیں انہیں کوئی شک ہے؟ آئے علی حق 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 آپ بڑے جھوم جھوم کے نعرے لگاتے ہیں روز علی حق علی حق علی حق، ایمان بھی ہے اس پر؟ یقین ہے؟ اچھا اب میں شاگرد بھائی آزما رہا ہوں کس کس کو، میں نے حدیث پڑھی اسی ممبر سے اسی عشرے میں، رسول کی دعا یاد ہے، اللہم آدر الحق حیث ما دار علی، پالنے والے حق کو ادھر موڑنا، ہاں جیت، ہاں بیٹا لگاؤ لگاؤ، مجھے یقین اب تسلی ہو گئی کہ سب حلالی سب موالی ہے میرے سامنے، اب دعا مانگی تیرے رسول نے پوری ہوئی یا رد ہوئی؟ ٹھیک ہے، تو پھر نقوی صاحب حق ادھر مڑے گا، آؤ آؤ علماء سے پوچھو، غضنفر کی نہ مانو، حق کیا ہے؟ مردے کی تلقین کے وقت کندھے ہلا ہلا کے اسے کہہ رہے ہوتے ہو، جان لے اعلم ان الموت حق والجنت والنار حق وسؤال منکر ونقیر حق، جان لے موت حق ہے، زندگی حق ہے، قبر حق ہے، جنت حق ہے، نار حق ہے، تو پھر ماننا پڑے گا موت و حیات ادھر جائیں گی جدھر علی مڑے گا، جانتا شاکر رضوی کہ یہاں کوئی کچی دھڑکن والا بھی بیٹھا ہے یا نہیں، اگر ہے تو مسجد کے باہر کے دروازے بند کروا دو، تالا ڈال کے چابی میرے حوالے کرو، نہیں نکلنے دوں گا اس وقت تک، میدان کا بندہ ہوں، ڈنکے کی چوٹ پر بولنے لگا ہوں، جا دو میری آنکھوں میں آنکھیں ڈالو، یا تو موقع ہے اب بھی اگر کسی نے بھاگنا ہے تو بھاگ لے، ہے ایمان حق ادھر مڑے گا، جدھر علی میں نے قرآن دیکھا آیت پکاری زاولے کبھی ان اللہ ہو والحق، اللہ کہتا ہے میں بھی حق ہوں، تو پھر اللہ بھی ادھر جائے گا جدھر علی، ہاں
اسی لیے تو ہر شے علی سے مانگتا ہوں. ہاں کیونکہ میں نے اگر علی سے منہ موڑا اور علی ناراض ہو گیا تو اللہ تو ادھر جائے گا جدھر علی جائے گا. میں نے جو پیغام پہنچانا تھا وہ پہنچا لیا. اور آؤ زوار بھائی مجلس ہو چکی, اب دو جملے میں نے نافلہ کہنے ہیں. ہاں ہاں نفل کے معنی یہی ہیں, حق سے زیادہ. نقوی صاحب میں کہاں جاؤں؟ اپنے حبیب سے اللہ کہہ رہا ہے وَمِنَ اللَّيْلِ فَتَحَجَّدْ بِهِ نَافِلَةً لَكَ, تحجد پڑھا کر نافلہ. حق تو نہیں کہ کہا جائے, بس اس سے زیادہ کہنے کی اجازت نہیں. علی جدھر مڑے گا ہر حق. اچھا اکرام امام رضوی صاحب حق کی ضد کیا ہے؟ ہر لفظ کی ضد ہوتی ہے نا, باطل. تو جدھر علی نہیں ہوگا صاف ظاہر ہے. جہاں جہاں علی ہوگا وہاں وہاں حق, اور جہاں جہاں علی نہیں ہوگا. اللہ اکبر. ارادے کون پڑھا استقبال کے لیے جس نے در پھینکا اور پھر نہ لوٹا؟ اب تو شاہد بھائی اور جلدی میں ہیں حضرت ابو ذر. من اخذ الاحد من الارواح, سلمان نے پہلے یہی پوچھا تھا نا کس نے وعدہ لیا روحوں سے, تو ابو ذر نے کیا کہا تھا؟ جس نے جسموں میں جان ڈالی. اب بڑی تیزی سے پوچھ رہا ہے, بتاؤ من اخذ الاحد من الارواح. سلمان نے مسکرا کے فرمایا من خافض النبی له الجنہ, ڈھونڈ جس کے لیے نبی کا کندھا جھکا ہو اسی نے وعدہ لیا. اللہ اکبر.
صاحبان اشارت کے لیے شاگرد بھی ایک بات کہوں گا جو کہ صاحبان اشارت کے لیے اشارے میں ہوگی وضاحت سے نہیں. اب اور تیزی سے پھینکا گولا حضرت ابو ذر نے, من الابن الذی قبل الاب, کون ہے وہ بیٹا جو باپ سے پہلے ہے؟ میں تو یہی جانتا ہوں کہ باپ کے بغیر ہے عیسیٰ, بس باپ سے پہلے تو کوئی بیٹا میں نے نہیں دیکھا. من الابن الذی قبل الاب, سلمان نے مسکرا کے فرمایا, هو المولود فی رجب. فرمایا جو رجب میں جاگتے رہنا, جو رجب میں رب کے گھر آیا. رجب میں رب کے گھر آیا, رب میں جیم شامل کر دو تو رجب ہے, رجب سے جیم الگ کر لو. اللہ اکبر, اللہ اکبر. بس یہ تین الگ کر لو تو بس. ہاں, یہ چھوٹی سی بات ہے. اپنے گھر کا رب میں بھی ہوں, اپنے اپنے گھروں کے رب آپ بھی ہیں. بھائی عرب میں تو بڑا مشہور مکالمہ ہے, من رب ھذا البیت, اس بیت کا رب کون ہے, اس گھر کا رب کون ہے, یعنی مالک. کیوں ہیں ہم اپنے اپنے گھروں کے رب؟ اپنے گھر والوں کو کھلاتے ہیں, تو جو جتنوں کو کھلاتا ہے اتنوں کا رب ہوتا ہے. اور یہ گھروں میں جا کے سوچئے گا کہ اللہ کی عزت اس میں ہے کہ وہ ہمیں کھلائے یا اس میں ہے کہ علی کو کھلائے. اور بس شاگر بھائی, آخری پہلی, آخری بات, قطرے میں سمندر ہے, سمندر میں موج ہے. جی چاہوں تو اشرا پڑھ دوں اسی پر, ایک پہلی پر, چاہوں تو 30 سیکنڈ میں ختم, اور مجھے اپنا بیان سمیٹنا بھی ہے. پوچھا تھا سلمان نے, آفتے فی بغیز امیر المومنین, علی سے بغض رکھنے والے کے بارے میں فتویٰ دے. تو کیا فتویٰ دیا تھا جناب ابو ذر نے؟ شاد باش, ولد الحرام کما قال سید المرسلین, کہا جیسا کہ رسولوں کے سردار نے فرمایا, وہ بندہ حرامی ہے. اصل میں تیزی میں جناب ابو ذر سلمان کی بات سمجھے نہیں. سلمان نے مبغض نہیں پوچھا, بغیز. مبغض بغض رکھنے والا, بغیز دائمی بغض رکھنے والا. ہو سکتا ہے ایک بندے کو آج علی سے بغض ہو, کل محبت ہو جائے, لیکن بغیز وہ ہوتا ہے لاہور والو جو بغض پہ پیدا ہو, بغض پہ جیے, بغض پہ مر جائے. جو علی کے کمال کو برداشت ہی نہیں کر سکے وہ ہوتا ہے بغیز. سلمان نے کہا, بھول گئے تھے تم ابو ذر بھائی, اب مجھ سے پوچھو. کہا, افتے فی بغیز امیر المومنین, فتویٰ دے علی کے بغیز کے بارے میں. سلمان نے کہا, وہ حرامی نہیں صرف, شرک و شیطان نے کما نسا رب العالمین. فرمایا وہ صرف حرامی نہیں, اللہ نے قرآن میں کہا ہے وہ شیطان کا نطفہ ہے.
ना, मैं मुतमैन नहीं हूं बिल्कुल। मैंने सिफर लगाई, जीरो नंबर। नहीं, इसे दाद से नहीं, बड़ी दाद दी, बड़े नारे लगाए आपने, बात तक तो पहुंची नहीं। कमाओ नस्सा रब्बुल आलमीन, फरमाए जैसे कि परवरदिगार आलमीन की नस है शिर्क को शैतान, वो बंदा शैतान की शिरकत है। आओ पहले आयत सुनाऊं, फिर बच्चे भी समझ जाएंगे। सूरह बनी इसराइल में आयत, जब निकलने लगा था बारगाह अहदिया से, धुतकार आ गया, तड़ी लगाई थी ना इसने अल्लाह को, मैं ये कर दूंगा और वो कर दूंगा और किसी को तेरा बंदा बनने ही नहीं दूंगा। अल्लाह फरमाया, ओए ओए जरा ना, तुझे हसरत है ना बहकाने की, आ तुझे खुली छुट्टी दे रहा हूं, वास्तफ़ज़ मन इस्तताओ तो मैंने हम बेसौते का वाजलब अलैहिम बिखैले का व रजले का व शौरिकहुम फिल अमवाल वल औलाद। फरमाया जा, जिन जिन को तू अपनी चिकनी चुपड़ी बातों से बहला फुसला सकता है, फिसला वाजले वाले हम बेखैले का वराजले का, अपने प्यादा और सवार सवार लश्कर समेत चढ़ाई कर दे लोगों पर। वशौरिक हम फिल अमवाल वल औलाद, लोगों के माल में भी शरीक हो जा। और औलाद में भी शरीक हो जा। मेरे मोहतरम सामीन, बुजुर्गों, भाई और अजीजों, मेरे पास वक्त नहीं, अभी थोड़ी देर बाद ब्लॉक सैयद अभी मुझे आपसे खिताब करना है। मैं समेटने लगा हूं, अल्लाह कह रहा है माल में भी शरीक हो जा, औलाद में भी शरीक हो जा। तफसीर साफी पढ़, तफसीर कुमी पढ़, तफसीर अलबुरहान पढ़, तफासिर अहल बैत का अंबार मेरी जमानत, इशारे इशारे में बात करने लगा हूं। कुरान के वारसों से पूछा गया, क्या मतलब है शैतान के औलाद में शरीक होने का? फरमाया, जब अली का दुश्मन नस्ल बढ़ाने का इरादा करता है, शैतान शामिल हो जाता है। बल्कि जवार शाह जी, मेरे मौला ने यूं फरमाया था कि जिस बंदे के दिल में हमारी विला है वो बंदाए खुदा का नुतफा है, और जिसके दिल में हमारी दुश्मनी है वो इबलीस का नुतफा है। है तो अब मेरी तरफ देखो, मेरी तरफ देखो, चिढ़ते क्यों हो? तुम्हें गुस्सा क्यों आता है कि इसने अली को नहीं माना, ये अली को नहीं झुका, ये अली का नाम बर्दाश्त नहीं कर सकता? बंदे का नुतफा हो तो बर्दाश्त करे ना।
का शेर पढ़ो, इतना था उसका तर्जुमा, मुझसे यहाँ ना पूछिएगा, बाहर जाके पूछ लीजिएगा, जिनको फारसी समझ आती है वो समझ जाएंगे। मोहब्बत ए शह मर्दाम मजोजे बेफिदर ये दस्ते गए क्रिस्तस्त पाए मादरे یقیناً یہ بھی جس عارف بزرگ نے بھی یہ شعر کہا ہے اس نے یقیناً شبیہ پیغمبر کے اس خطبے سے اقتباس کیا ہے۔ شہزادہ امکان نے میدان کربلا میں 9 لاکھ کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے کہا تھا، کیسے آ سکتا ہے میرے دادا علی کے دروازے پر جھکنے کے لیے، من ہیتان و دور ابھی ہے قصیرتن، وہ بندہ کیسے ہمیں جھک سکتا ہے جس کے باپ کے گھر کی دیواریں چھوٹی ہوں۔ بہرحال چونکہ ممبر کے تقاضے ہوتے ہیں اور دیکھنا پڑتے ہیں تو بہت کچھ دل چاہنے کے باوجود بھی نہیں کہہ سکتے ہم۔ بہرحال خوش رہو، آباد رہو، مولا تمہاری عبادت قبول فرمائے۔ طے ہے یہ معاملہ، لاکھ سمندر بہا دیے جائیں علم کے، جب تک چار آنسو نہ بہیں شام والی بی بی راضی نہیں ہوتی۔ وہ ہمارے علم سننے نہیں آتی، اسے سوائے پرسے کے اور کچھ نہیں چاہیے۔ دو تین جملے، درد کی کہانی وہی ہے جو 1400 سال سے سن رہے ہو۔ پڑھنے والے کا کام ہوتا ہے درد کا کوئی گزرا لمحہ یاد دلا دینا، یاد میں کراتا ہوں، آنسوؤں کی بھیک خود مانگنا۔ میں یہیں بیٹھے بیٹھے اپنے تصور قدے میں ایک منظر لاؤ، وہاں کھڑی ہے علی کی بیٹی جہاں اسے ہونا نہیں چاہیے تھا۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ العظمت للہ، کیا کہا میں نے؟ جہاں اسے نہیں ہونا چاہیے، یہ فیصلہ تم کرو۔ ابن زیاد کا دربار کو جا اور عدیلت الحسین جیسے پردہ دار کو جا، کوئی ربط ہی نہیں، کوئی جوڑ ہی نہیں۔
اور ذات واجب کی قسم, سید ہو غیر سید ہو, بیسیوں بار یہ روایت پڑھی, لیکن جو جملہ اب کہنے لگا ہوں وہ عربی میں تو جملہ پڑھا کرتا ہوں لیکن کبھی بھی خدا گواہ ہے, خود مجلس والی بی بی کی قسم, کبھی میں نے اس جملے کا حقیقی ترجمہ نہیں کیا. میری زبان میں اتنا جگر ہی نہیں, مجھ میں اتنا حوصلہ ہی نہیں. کیوں؟ یقیناً دو میں سے ایک بات, اگر حقیقی ترجمہ کیا جائے یا مر جاؤ گے یا مجھے مار دو گے. اس لیے میں ہمیشہ اس کا ترجمہ بس کنایتن ہی کرتا ہوں, اور آج بھی اشارتن ہی کروں گا. ہو کسی اور عالم میں حوصلہ تو کیسٹ سنوا کے اس سے ترجمہ کروا لیجئے. جس نے بھی, صاحب مقتل نے ابن زیاد کے دربار کی پیشی لکھی بی بی کی, اس نے جملہ یہی لکھا, کانت سلام اللہ علیہا فی ذلک الوقت فی ارذل ثیابہا. بس میں اس کا یہی ترجمہ کرتا ہوں کہ اس وقت بی بی کا لباس بہت بوسیدہ تھا. اس سے زیادہ مجھ میں حوصلہ نہیں ترجمہ کرنے کا. اللہ اکبر, اللہ اکبر. زمانہ کہتا ہے روتے کیوں ہو, مجھے عبرت ہے آسمان گرا کیوں نہیں. مثل پر رائے ابن زیاد لئیم, اچانک ظالم نے سر اٹھایا, کہنے لگا کاش آج کوئی علی والا میرے دربار میں ہوتا. پھر اپنے امام کے گھر کی بربادی دیکھتا, وہ غریبان پھاڑتا, ماتم کرتا, روتا, چیختا, چلاتا, میری خوشی بڑھ جاتی. دربار کے کونے سے ایک حرامی اٹھا, کہنے لگا ابن زیاد بھول رہے ہو تم, لاکھوں شیعوں پر بھاری اکیلا شیعہ, مختار سقفی تیرے زندان میں ہے. مختار کو دربار میں بلا کر اپنی خوشی پوری کر لو. کہنے لگا اسے منہ مانگا انعام دیا جائے. اس نے خوب یاد دلایا, لاؤ مختار کو. سپاہی مختار کو بلانے گئے, جو رونے آئے ہو دیکھنا میری طرف. جیسے علی کی بیٹی کھڑی تھی, رو کے کہتی اما فضا دعا مانگ زمین پھٹ جائے, دعا کر زمین پھٹ جائے اور میں اسی طرح زندہ زمین میں گر جاؤں. اللہ اکبر. مولا تمہارا پرسہ قبول کرے. حیران ہو کے پوچھا جناب فضا نے, بی بی تو نے اکبر کی برچھی نکالتے ہوئے موت نہیں مانگی, حسین کے گلے پہ خنجر دیکھا موت نہیں مانگی, خیمے جلے موت نہیں مانگی, اب کیا ہوا کہہ رہی ہو زمین پھٹ جائے اور میں گر جاؤں؟ کام فضا سنا نہیں, بھائی مختار دربار میں آ رہا ہے اور میں جس عالم میں کھڑی ہوں. اگر پتا چل گیا مختار کو کہ علی کی بیٹی ہے, میں موت سے پہلے مر جاؤں گی. اللہ اکبر. آ گیا مختار, بات لمبی تھی, سارا کچھ چھوڑ دیا میں نے. سوال جواب ہوئے, کیوں بلایا مجھے؟ کہ آج میری خوشی ہے, ہر ایک کو منہ مانگے انعام دے رہا ہوں, تم بھی مانگو. مقدار نے کہا مانگت سے مانگنے کا ڈھنگ میں نہیں آتا, ہم علی کے در کے بھکاری ہیں, اور اگر کچھ دینا ہی ہے تو میں نے زندان میں اڑتی اڑتی خبریں سنی ہیں کہ میرا مولا حسین آج کل کربلا میں آیا ہوا ہے. اللہ میں رہائی نہیں چاہتا, مجھے رہائی نہیں چاہیے,
اسی طرح پاپ زنجیر اپنی فوج کی نگرانی میں مجھے کربلا تک جانے دے، میں حسین کے قدم چوم کے آ جاؤں گا. کہ لگا کربلا جانا ہے یا حسین سے ملنا ہے؟ کہا جانے کا مقصد ہی حسین کی زیارت ہے. ظالم نے کہا اگر دربار میں ملا دوں. اب مجھے خبر نہیں پتھر کس کے سینے میں ہے اور گوشت کا دل کس کا ہے. زخمی شیر کی طرح تڑپ کے پیچھے مڑا، دربار کے ایک ایک قطار کو دیکھا. کہنے لگا کاش میرے ہاتھ میں تلوار ہوتی، میرے ہاتھ آزاد ہوتے، میں پوچھتا کہ قیدیوں سے مذاق کیسے کرتے ہیں. کہنے لگا تمہیں کیا خبر کہ میں نے مذاق کیا؟ کہا حسین ہوتا تو چھپ جاتا دربار میں. میرا مولا دربار میں نہیں ہے، کیونکہ حسین ہوتا دائیں طرف عباس کی تلوار علم ہوتی، بائیں طرف علی اکبر ہوتے، 18 ہاشمیوں کی ننگی تلواروں کا پہرا ہوتا. اب چوٹ لگے گی، خدا کے لیے مجھے معاف کر دینا. بلا تشبیہ اس حرامی نے سیڑھی کی طرف اشارہ کیا. اللہ اکبر. کیا دیکھا؟ ایک کٹا ہوا سر ہے، خون میں لتھڑا ہوا، خاک سے آلودہ. غور سے دیکھتا رہا. کہنے لگا نقش و نگار دیکھے بھالے ہیں لیکن پہچان نہیں ہو رہی، مگر تجھ جیسے ظالم کے دربار میں یقیناً کوئی بے گناہ ہوگا. آگے بڑھا، زانوں کے بل جھکا. ایوہ القتیل فی سبیل اللہ من انت، اے کشتہ راہ خدا کون ہے تو؟ زخمی لب ہلے، مختار تو آج مجھے کیا پہچانے گا؟ یہ تو بازار مدینہ ہوتا، نانا کے زلف کی مہاریں ہوتی. اللہ رونے والوں جب پتا چلا کہ حسین ہے، نعرہ تکبیر بلند کیا، زنجیریں ٹوٹی، ایک سپاہی سے تلوار چھینی، ارادہ کیا حملے کا، کسی نے دامن ابا کو جھٹکا دیا، چچا مختار جنگ نہیں کرنا، اسی جنگ نے میرے اکبر جیسے جوان کھا لیے، اسی جنگ نے میرے دولہا نگل لیے. تو رب کا کہتا ہے کون ہے مجھے دربار میں چچا کہنے والا؟ پہچانا نہیں، تیرا بھتیجا سجاد ہوں. زمین پہ سر مار کے کہتا ہے میں مر جاؤں، سجاد کے ہاتھوں میں ہتھ کریا، سجاد کے گلے میں تو کہا میں اکیلا تو نہیں ہوں. حاضر ہی زینب، حاضر ہی ام کلثوم،